अस्सलाम वालेकुम मेरे अज़ीज़ हम वतनों, पार्क व्यू सिटी ओवरसीज़ ब्लॉक में आपके पास फ़ाइल मौजूद है। आपने डेवलपमेंट चार्जेस जमा नहीं कराए, एस्केलेशंस हो गई, क्या करना चाहिए? मैं बहुत एक आपको ऑनेस्ट ओपिनियन दे रहा हूँ, बड़ा क्लैरिटी के साथ एक ऑनेस्ट ओपिनियन दे रहा हूँ। वजह यह है कि कल मेरा विज़िट था पार्क व्यू सिटी इस्लामाबाद का, एक केस के सिलसिले में मुझे जाना था। ये जो डेवलपमेंट चार्जेस के हवाले से बात हुई, कॉर्पोरेट ऑफिस भी मैंने विज़िट किया, हेड ऑफिस भी गया, साइट पे भी गया। मेरे पास अपने क्लाइंट की क्यूरी भी थी, उसको भी एड्रेस करना था और मैं बड़ी ऑनेस्टी के साथ आपको अपनी एडवाइस दे रहा हूँ। मेरा काम है भी लॉगिंग करना, इट इज़ माई जॉब, इट इज़ माई ड्यूटी, मैं अपना काम कर रहा हूँ। मेरा काम है आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करना, वो मैं दे रहा हूँ, फैसला आपने करना है। अब देखें, वो लोग जिनके पास पार्क व्यू सिटी ओवरसीज़ ब्लॉक की फाइल्स मौजूद हैं, उन्होंने डेवलपमेंट चार्जेस टाइमली जमा नहीं करवाए। अब ना उनके पास कोई प्लॉट है, ना डेवलपमेंट चार्जेस जमा है, ना उनको कोई प्लॉट नंबर मिला हुआ है, ना वो फाइल सेल हो रही है, और ओवरऑल अब वो डेवलपमेंट चार्जेस जमा करवाना चाहते हैं तो एस्केलेशंस हो गई हैं, डबल हो गए। अब एक केस है 5 मरले का, पूरा 65 लाख वाली फाइल है। अब इस केस में 65 लाख वाली फाइल है, कॉस्ट ऑफ लैंड क्लियर है, और जो हमारे क्लाइंट है उनका ये मानना है कि भाई हमने तो टाइमली पैसे सारे जमा करवाए हैं, बाद में जिन्होंने नहीं जमा करवाए उनको डिस्काउंट्स मिले, हमने टाइमली जमा करवाए तो हमें एक तो पैसे हमने पूरे जमा कराए, हमें कोई डिस्काउंट भी नहीं मिला। दूसरा ये है कि अब डेवलपमेंट चार्जेस 5 लाख थे तो वो हमने टाइमली जमा नहीं करवाए, अब चलो करवा देते हैं। लेकिन कल जब मैं केस लेकर गया तो क्लियर कट मुझे इंडिकेशन मिल गई, पहले फ़ोन पे तो पता चल गया था लेकिन खुद जाना ज़रूरी था कि ये जो डेवलपमेंट चार्जेस डबल किए हैं पार्क व्यू सिटी की मैनेजमेंट ने, ये वो किसी सूरत रिवर्स करना नहीं चाहते और वो नहीं कर रहे। अब बहुत सारे लोग जिन्होंने 2.5 लाख 3 लाख पहले जमा कराए हुए थे वो भी इसी मत में आ रहे हैं कि अगर उनका 10 या 15 मई तक 5 लाख रुपए सबमिटेड नहीं है या उन डेटों में उन्होंने अपनी इंस्टॉलमेंट्स नहीं करवाई तो अब वो पूरे के पूरे ही पैसे जमा करवाएंगे। दिस इज़ वेरी क्लियर। ये चीज़ क्लैरिटी के साथ आ गई है। मैं हमेशा बात तब करता हूँ जब मैं क्लियर हूँ। ये बात मैं मिल के लोगों से मिल के वहाँ पे डिफरेंट डिसीजन मेकिंग लोगों से मिल के, हालांकि जब मैं गया एग्जेक्टिव्स वर इन द मीटिंग, मुझे काफ़ी टाइम वहाँ पे रुकना पड़ा, बट आई स्टूड देयर, मैं वहाँ पे रुका हूँ ताकि मसले को मैं पता करूँ क्या हल है। ये बहुत क्लियर उनकी बॉडी लैंग्वेज से साफ सुथरा समझ आ गया कि भाई वो ये सोचे भी ना कि वो डेवलपमेंट चार्जेस पुराने कर देंगे, ये वो नहीं करने लगे। उन्होंने ये अब एस्केलेशंस ही लेनी है, नंबर 1, ये बहुत क्लियर है। अब क्या करना? अब डेफिनेटली अब किसी के पास, किसी को पता हो कि 5 लाख डेवलपमेंट चार्जेस से अब 10 जमा करवाने हैं, ये तो कोई हर बंदे को बात मानने वाली तो नहीं है। बट येट अब मेरा काम है कि मार्केट का एनालिसिस करना। मैं ओवरसीज़ ब्लॉक गया, मैंने जाके देखा ओवरसीज़ ब्लॉक में तमाम तर लोगों को जिनको प्लॉट्स मिले उन्होंने स्ट्रक्चर्स खड़े किए हैं और डेफिनेटली इसकी मार्केट बढ़ गई है, क्योंकि डेवलपमेंट से आपकी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है मार्केट वैल्यू। कहीं पर प्लॉट ही प्लॉट हो, घर ना बन रहे हो, जस्ट लाइक फैसल हिल्स, वो मार्केट वैल्यू नहीं बढ़ती। लेकिन एक ऐसी जगह जहाँ 1000 प्लॉट अलॉट हुआ है, एग्जाम्पल दे रहा हूँ, और 1000 का 1000 घर बन गया विद इन 1 ईयर, तो ऑटोमेटिकली उसकी प्राइस इनहेंस होनी। तो जिन्होंने 1 साल पहले अपने पोजीशन अप्लाई किए थे वो बहुत फ़ायदे में रहे हैं। मैं बार अपने व्लॉग्स में इसका तस्करा कर रहा हूँ और ये मैं बार बार क्यों कह रहा हूँ कि अब वो गलती आप मत करें, अब आप अपना पोजीशन अप्लाई कर दें। वट यू कैन डू, आपके पास क्या ऑप्शन है? लेट अस सपोज मेरी फाइल है 5 मरले वाली, एग्जाम्पल दे रहा हूँ, मैंने 65 लाख जमा कराया हुआ है, मेरी अपनी ज़ाती फाइल है, लेट अस सपोज मैं इसलिए गया हूँ। अब मैं मार्केट इवैल्यूएशन देख आया हूँ कि भाई मुझे समझ आ गई कि 10 लाख के जो डेवलपमेंट चार्जेस हैं ये तो ये मानने नहीं लगे, ये तो पूरे देने ही देने हैं इनको फर्स्ट ही। उसमें क्या डिस्काउंट हो सकता है वो बात की बात है, लेकिन लम सम पे करने पड़ेंगे अगर डिस्काउंट की तरफ जाना है। दिस इज द फर्स्ट सिनेरियो, ये तो जहन में रख ले, नंबर 1। नंबर 2, मेरे पास क्या ऑप्शन है? भाई मैं कंटिन्यू नहीं करता, मैं फाइल सेल आउट करता हूँ। मैं मार्केट में जाता हूँ सेल आउट करने के लिए, 30 से लेकर 32 लाख रुपए ऑफर लगती है मेरी फाइल की, जिसका मैंने 65 लाख रुपए जमा कराया, 30 लाख रुपया नुकसान में। ये ऑप्शन बिल्कुल भी मानने वाली नहीं है, हरगिज नहीं। 65 लाख रुपए कॉस्ट ऑफ लैंड जमा है, 10 लाख डेवलपमेंट चार्जेस हैं। अगर मैं इसको ऐसे ही छोड़ दूं, मैं जमा ही नहीं कराता, व्हाट इज गोना डन? होगा क्या? होगा ये कि बहुत सारे लोग तो जमा करा रहे हैं, बहुत सारे लोगों ने जमा करा चुके हैं। अब होगा ये, जितना डिले होता जाएगा वही पेनल्टीज पड़ना शुरू हो जाएंगी। और मैं आई एम अफ्रेड कि जब ऐसा हो रहा होगा कि प्लॉट्स मिल रहे होंगे और लोग बोलेंगे अब हमने डेवलपमेंट चार्जेस जमा करवाने हैं, तो उस वक्त ये भी नहीं देंगे। वजह यह है कि जितने प्लॉट्स समझ नजर आ रहे हैं कि सामने निकल आएंगे, उतने लोग ऑलरेडी अपने पैसे जमा करवा के पोजेशन अप्लाई कर चुके हैं। तो सोसाइटी विल नॉट बी इन अ पोजीशन कि जी प्लॉट्स मिल रहे हैं, चलें आप आके पैसे जमा करवा दें। उन्हीं को देने पड़ जाएंगे जिन्होंने पैसे जमा कराए हैं, क्योंकि वो भी कम पड़ सकते हैं जितने लोगों की एप्लीकेशन है और जो वहां पे भी जगह।
کر کیا سکتے ہیں؟ دو آپشن ہے، یا تو ایگزٹ لے لیں، 30-32 لاکھ روپے لے مارکیٹ سے، 30-35 لاکھ روپے ضائع، یا ڈیولپمنٹ چارجز پہ سارے جمع کروائیں. اچھا ہے، برا ہے، صحیح ہے، غلط ہے، دیٹ از ڈیبیٹیبل. میں یہ کسی صورت نہیں کہتا کہ جی آپ غلط کہہ رہے ہیں، صحیح کہہ رہے ہیں. کسی نے 65 لاکھ روپے جمع کروائے 4 سالوں میں پلاٹ کے اس میں کہ پلاٹ ملے گا، یہ حالات دیکھنے کو مل رہے ہیں، ہر بندے کا دل اٹھ جاتا ہے، دس از ریئلٹی. بٹ میرا ایک کام ہے کہ ایموشن سے اور ڈیبیٹ سے سائڈ پہ ہو کر ریئل ویلیو تو بتا دوں کہ بھائی ریئل ویلیو یہ ہے. ہو یہ سکتا ہے ڈیبیٹ کرنے کے لیے ہم 1 گھنٹہ بیٹھ کے پوڈ کاسٹ کر سکتے ہیں، بہت بڑی بڑی باتیں کر سکتے ہیں، بٹ کیا وہ اس کا کوئی عمل ہوگا؟ میں نے بہت کلیئرٹی کے ساتھ بتایا تھا نا کہ یہ جو لوگ احتجاج کر رہے ہیں، جب یہ ڈیولپمنٹ چارجز جمع ہوئے، یہ لوگ احتجاج کر رہے ہیں، یہ برا پڑ جائے گا، امپیکٹ اس کا غلط ہی آنا ہے، پیسے جمع کروانے پڑتے ہیں، وہ لیں گے ہی لیں گے، لوگ نہیں مانتے تھے. اب جو جتنے زیادہ چہرے احتجاجوں میں نظر آتے تھے اتنے ہی یا ویسے ہی چہرے پھر لائنوں میں کھڑے ہوئے نظر آئے پیسے جمع کروانے کے لیے. اب کوئی شخص اگر باہر بیٹھا تھا وہ تو احتجاج دیکھ دیکھ کے خوش ہوا، کسی نے سن لیا جی اسٹے ہو گیا، چلو مسئلہ حل ہو گیا، کسی نے دیکھا احتجاج ہو رہا، مسئلہ حل ہو گیا. وہ جو کرنے والے تھے وہ ان بیچاروں کو جو ہے وہ خراب کر گئے، خود پیسے جمع کروا گئے، یا تو انہوں نے خود نہ جمع کرائے ہوتے، وہ اپنے پیسے جمع کروا گئے. اب جو بیچارہ باہر تھا وہ خالی ان کو دیکھتا ہی رہ گیا کہ اس کے ساتھ ہوا کیا. اب اگر وہ پروپیگنڈا نہ ہوتا تو جو باہر تھا اس کو پتا ہوتا کہ یار چلو 5 لاکھ ہیں، سب جمع کروا رہے ہیں، اس کو پتا چل جاتا، وہ جمع ہی کرا دیتا. اس نے نہیں کروائے، اب جمع کروانا چاہتے ہیں بہت سارے لوگ ہیں، اب پتہ لگا 10 لاکھ ہو گئے. تو ایک بہت بڑا ہاتھ ہے یہ جو پروپیگنڈا مافیا ہے. احتجاج ہو گیا، لڑائی ہو گئی، اسٹے ہو گیا، بھائی کہاں ہیں، آ جائیں. کیوں جمع کروائے پھر پیسے؟ اور وہ چہرے ہی کیوں جو احتجاجوں میں نظر آئے تھے انہی چہروں نے کیوں پیسے جمع کروائے؟ میرا سوال یہ ہے. وہ تو نہ کراتے نا، تھوڑی تو مورل ویلیو رکھتے ہیں بھائی، پاس تھوڑی بہت تو مورل ویلیو رکھتے ہیں. ہوا کیا آپ کی اس طرح کی ایکٹیویٹیز سے نا، جس بندے نے جمع کروانے تھے وہ بیچارہ پیچھے رہ گیا. آپ تو جمع کروا بیٹھے، یا تو آپ بھی نہ کرواتے. تو اوور آل اب جن کے پاس اوورسیز بلاک کی فائل ہے، اگر میرا مشورہ لیتے ہیں، آپ کی چیز ہے، دیکھیں میں نے نہیں بیچی. میں اگر شروع میں اگر یہ فائلیں بیچتا، اگر یہ بکتی میرے ہاتھ میں سے، مجھے کمیشن ملتا. اس وقت تو لیجر ایڈجسٹمنٹ بھی نہیں کر رہے، پہلے تو پھر انسٹالمنٹ جمع کرواتے ہوئے 1-2% لاکھ روپے کے پیچھے 1,500-2,000 روپیہ، 3,000 روپیہ، 4,000 روپیہ کمیشن مل جاتا تھا، تو وہ بھی نہیں ملتا. لیکن اوور آل کلیئر ویلیو پہ بتاؤں کہ اگر آپ یا میں یہاں پہ کھڑا ہوں، میرے پاس فائل ہے، مجھے کیا کرنا ہے، تو میرا ڈیسیشن یہی ہوگا، کیپنگ ان ویو آل دا جو بھی پاسٹ میں نے دیکھا، جو وہاں پہ ڈیولپمنٹ دیکھی، جو جگہ دے کر آیا، کہ بہتر ڈیسیشن یہی ہے کہ بھائی یہ پیسے جمع کروائیں، مزید جو ہونا تھا ہو گیا، اپنا پوزیشن اپلائی کریں اور بیٹھ جائیں آرام سے، ویٹ اینڈ واچ. اوورسیز بلاک جو شروع میں پلاٹ ملے، ان لوگوں نے اپرچونیٹیز اویل کی، وہ پروفٹ میں ہیں. آپ نے نہیں کی، خیر ہے، بعد میں آ جائیں گے پروفٹ. بی بلاک، ایف بلاک، شروع کے بلاک، ایچ بلاک، یہ سارے لوگ پروفٹ میں ہیں. ایک دن سے نہیں آئے، 6-7 سال بعد آئے، ٹائم لگے گا، آپ بھی آ جائیں گے. کیا یہ فیصلہ ٹھیک ہے کہ اس کو یہیں چھوڑ دو، نہیں جمع کراتے؟ ناٹ ایٹ آل. ہوگا کیا پھر ہر 6 مہینے سال بعد ٹینشن تو رہے گی نہیں یار. 65 لاکھ روپے جمع کرایا ہوا ہے، 65 لاکھ 70 لاکھ لوگوں نے کرائے میں جمع. کیا کروں؟ یا تو پیسے ضائع کر دوں، یا ہر دوسرے تیسرے مہینے بعد یہ تھاٹ آئے کہ یار پیسے جمع کرواتے. اور یٹ کیا ہوگا کہ پھر ایک نئی اسکیلیشن یا نئے سر چارجز کا سامنا کرنا پڑے گا. تو میری ذاتی رائے یہ ہے، اس پورے پیسے جمع کروانوں میں ہمارا کوئی لیجر نہیں ہے، ہمیں کوئی کمیشن انہوں نے آفر نہیں کی. اسٹریٹ فارورڈ بات بتا رہا ہوں، نہ اس میں ہمیں اوور آل وہ کچھ کہہ رہے ہیں کہ بات کریں. دے ڈو ناٹ وانٹ کہ آپ پیسے جمع کروائیں اور جا کے اپنے جو ہے وہ کرواتے رہیں، کیا کہتے ہیں، پوزیشن اپلائی کروائیں، کیونکہ جن میں پلاٹس وہاں پہ اویلیبل ہیں اس سے زیادہ لوگوں کی اپلیکیشنز موجود ہیں، اور جو کلیئر کرتے جاتے ہیں سوسائٹی کی ذمہ داری ہوتی ہے ان کو پلاٹ دینا. تو اوور آل آئی ول ایڈوائز یو، آپ اپنے پیسے جمع کروائیں. اب جو ہونا تھا ہو گیا، ایسے اب کسی پروپیگنڈا مافیا میں مت آئیں. پہلے آپ آئے، اب 5 کی بجائے 10 دینا پڑ رہا ہے. 5 میں ہی آپ کا کام ہو جاتا، بہت سارے لوگوں نے جمع کروائے. لیکن اب جو ہونا تھا ہو گیا، اپنے پیمنٹس جمع کروائیں، اپنا پوزیشن اپلائی کریں اور ویٹ کریں. ویٹ فار دا رائٹ ٹائم. کبھی کبھار ٹائم آپ کے فیور میں نہیں ہوتا، ڈزنٹ میٹر. جب ٹائم فیور میں نہ ہو اس وقت کبھی آپ کو ڈیل نہیں کرتے. بہت کلیئر رکھیں، ٹائم جب فیور میں ہو ہمیشہ اس وقت ڈیل کرتے ہیں، اس سے پہلے ڈیل نہیں کرتے. جسٹ سبمٹ یور پیمنٹ. ہاں یہ ہو سکتا ہے اگر آپ مجھے کیس دیں، آئی کین پٹ اپ مائی ریکویسٹ فار سم ڈسکاؤنٹ آن لم سم پیمنٹ. یہ بھی ریکویسٹ کے اوپر ہوگا، یہ کلیئرٹی کے ساتھ ہے کہ نہیں ہوگا. کل میں جا کے بیٹھا ہوں، ایک ایگزیکٹو سے بات کی ہے، 2-2.5 گھنٹے بعد وہ بیٹھے ہیں سیٹ پہ. انہوں نے کہا یار جو بات کرنے ہیں یہ لسٹیں ہیں، اینڈ سی او ہیز پراپرلی ریفیوزڈ اٹ. لیکن اوور آل فیو ڈسکاؤنٹ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو دیں. اور آپشن یہی ہے کہ آپ اپنی پیمنٹ جمع کروا کے پوزیشن اپلائی کریں اور ہولڈ آن کر لیں. دس از دا اونلی آپشن دیٹ کین بی ایڈمیٹڈ رائٹ ناؤ، جس کو آپٹ کیا جا سکتا ہے. اور تھوڑا صبر کر لیں، 1 1.5 سال 2 سال صبر کر لیں. چیزیں جس طرح آپ کے فیور سے ہٹی ہیں ان 3-4 سالوں میں،
یہ انشاءاللہ واپس بھی آئیں گی. ٹائم ول ٹیل اٹ سیلف. دعا میں یاد رکھیے گا, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اسٹے ٹیون میں. اللہ حافظ.